السلام علیکم ناظرین, میں ہوں شازیہ ارشد. آپ دیکھ رہے ہیں دیسی ٹی وی یو ایس اے. سب سے پہلے شامل کریں گے عالمی منظر نامے سے کچھ مختصر خبریں دیسی ٹی وی یو ایس اے انٹرنیشنل میں. اسرائیل میں نئی حکومت کی تشکیل کے لیے اسلامی تنظیم کو کلیدی حیثیت حاصل. منظور عباس کی جماعت کو 5 نشستیں ملی ہیں جو نئی حکومت کی تشکیل میں حتمی ہوں گی. کورونا کے باوجود ہر 17 گھنٹے میں 1 ارب پتی کا اضافہ. سال 2021 کی فہرست میں 493 نئے ارب پتی افراد کا اضافہ ہوا. ویانا میں امریکہ اور ایران کے درمیان بالواسطہ مذاکرات کا آغاز. مذاکرات یورپی یونین کے توسط سے ہو رہے ہیں. امریکہ 18 سال سے زائد عمر کے افراد کی ویکسینیشن کا اعلان. امریکی صدر جو بائیڈن نے کہا کہ 18 سال سے زائد عمر کے افراد 19 اپریل سے ویکسین لگوا سکیں گے. ہمارا ویکسین پروگرام کامیابی سے آگے بڑھ رہا ہے. ملک میں کیا ہو رہا ہے جانتے ہیں دیسی ٹی وی یو ایس اے نیشنل میں. اے این پی کی جدائی نے راجکماری اور مولانا کا سوگ طویل کر دیا ہے. فردوس عاشق اوان. پی ڈی ایم کی کشتی سے وانگے تانگے کے ملاحوں نے چھلانگے لگانا شروع کر دی. فردوس عاشق اوان. خاموش بیٹھا ہوں, دوست ہوں, دوست رہنے دیں. جہانگیر ترین. ہمارے خلاف بے بنیاد مقدمات بنائے گئے ہیں. جہانگیر ترین. دوریاں بڑھ گئیں. جے یو آئی کا بدین کی نشست پر پی پی سے بھرپور مقابلے کا فیصلہ. واضح رہے کہ پی ایس 70 بدین کی نشست پیپلز پارٹی کے رکن بشیر حالی پوتا کے انتقال کے سبب خالی ہوئی تھی. بلاول کا پی ڈی ایم میں شامل بعض جماعتوں کے رویے پر اظہار افسوس. ہم اپنا لائحہ عمل خود طے کریں گے. کچھ جماعتیں اپوزیشن کے خلاف اپوزیشن کا کردار ادا کرنا چاہتی ہیں جس کا فائدہ حکومت کو پہنچے گا. اور اب دیسی ٹی وی یو ایس اے عجیب و غریب دنیا. گاہکوں کا سامان چوری کرنے والے کوے. کوے اگر چوریاں کرنے پر آ جائیں تو ایک منفرد انداز اختیار کر کے انسانوں کو حیران کر سکتے ہیں. اور اب دیسی ٹی وی یو ایس اے ہیلتھ. بڑھاپا مسلسل نہیں بلکہ 3 مرحلوں میں آتا ہے. تحقیق. ہزاروں افراد میں خون کے ہزاروں ٹیسٹ اور پروٹین کی شناخت سے بڑھاپے کے 3 حیاتیاتی ادوار کا انکشاف ہوا ہے. اور اب دیسی ٹی وی یو ایس اے سائنس اینڈ ٹیک. روزمرہ اشیاء کی پیمائش کرنے والا انقلابی ڈیجیٹل آلہ. دنیا کا سب سے چھوٹا 2D لیزر اسکینر محصول کئی طرح کی پیمائش منٹوں میں کر سکتا ہے. اور اب دیسی ٹی وی یو ایس اے بزنس. چینی بحران. مزید 2 بروکرز کا سٹے کے کاروبار کرنے کا اعتراف. بروکر نے تانویا والا شوگر مل سے کی 13.5 ارب کی چینی کی خرید و فروخت. اور اب دیسی ٹی وی شو بز نیوز. سیاسی اثر و رسوخ استعمال کر کے ویکسین لگانے پر تنقید کے بعد عفت عمر کو شرمندگی. عفت عمر نے اپنی غلطی مانتے ہوئے کرونا ویکسین لگوانے پر معافی مانگ لی. نور بخاری کی سبا قمر اور حجاب کا مذاق اڑانے والوں پر تنقید. سبا قمر نے اپنی سالگرہ کے موقع پر نیلے رنگ کے لباس میں اپنی کئی تصاویر شیئر کی تھیں. اور اب دیسی ٹی وی یو ایس اے کھیل. تیسرا ون ڈے جنوبی افریقہ کے خلاف پاکستان کی بیٹنگ 3 میچز کی سیریز میں دونوں ٹیموں نے 1-1 میچ جیتا. دولت کی کشش نے پروٹیز ستاروں کو کھینچ لیا. پاکستان کے حوصلے بلند پچ پر. صبح کے وقت نمی کا پیسرز فائدہ اٹھائیں گے. فخر زمان, امام الحق, بابر اعظم اور محمد رضوان پاکستانی امیدوں کا محور. فہیم اشرف سے آل راؤنڈر کارکردگی کی توقعات. اب تک کے لیے اتنا ہی. باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے دیسی ٹی وی یو ایس اے.